खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, खोजी टीवी की दी हुई खबर एक बार फिर दुरुस्त साबित हो गई। जो कुछ खोजी टीवी ने बताया आज वही कुछ सामने आ गया। खबर ऐसी है जिसने पूरी दुनिया में जलजला मचा दिया है। इसराइल की ना सिर्फ नींदें उड़ चुकी हैं, बल्कि पूरा इसराइल इस वक्त सोग की हालत में डूबा हुआ है। इसराइली वज़ीर आज़म ने मोसाद चीफ समेत पूरी काबीना को हंगामी तौर पर बुलाकर सर जोड़ लिए हैं। खबर यह है कि ईरान ने एटमी धमाके से पहले टेस्ट करने के लिए मिनी एटमी धमाका कर डाला है। खोजी टीवी ने 30 नवंबर को ही ईरान के एटमी धमाके करने की खबर ब्रेक कर दी थी। आप में से जो लोग वो वीडियो नहीं देख पाए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां से आप भी उसे देख सकते हैं। यानी ईरान के जौहरी प्लांट से 20 किलोमीटर के फासले पर जोरदार धमाका सुनाई दिया। शुरू में तो गैर मुल्की मीडिया नुमाइंदों को भी तशवीश लाक हुई और ईरानी अवाम भी खौफ का शिकार हुए। यहां तक कि ईरानी सोशल मीडिया पर अफवाहें जोर पकड़ने लगी कि इसराइल ने ईरानी एटमी प्लांट पर हमला कर दिया है। लेकिन फौरी तौर पर ईरान की न्यूज एजेंसी अर्ना ने वाजे किया कि ईरान की जानिब से किया जाने वाला ये एक दिफाई तजुर्बा था। ईरान ने एटमी धमाके से पहले ये धमाका क्यों किया? ईरान आलमी ताकतों को क्या पैगाम देना चाहता है? ईरानी शटअप कॉल का इसराइल क्या जवाब देगा? इसराइल इस वक्त क्या सोच रहा है? क्या इसराइल ईरान पर हमले की गलती करेगा? इसराइल आखिर ईरान से इतना खौफजदा क्यों है? तो दोस्तों, इस वीडियो में ना सिर्फ इन तमाम सवालात के जवाब हैं, बल्कि और भी बहुत सारी अहम मालूमात शामिल हैं। तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए। और वो तमाम दोस्त जिन्होंने अभी तक खोजी टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके हमसे जुड़े रहे। नाज़रीन ग्रामी, 30 नवंबर को खोजी टीवी ने अपनी वीडियो में खबर दी थी कि ईरान ने एटमी धमाका करने का ऐलान कर दिया है। ईरान की जानिब से ऐलान किया गया था कि 25 किलोग्राम यूरेनियम को 60% तक अफजूदा किया जा चुका है। यहाँ ये बात नोट कर लीजिए कि यूरेनियम अफजूदा करने की ये मिकदार जौहरी हथियार बनाने की सतह से कुछ ही कम है। इसके साथ ही तेहरान ने दावा किया कि तकरीबन 210 किलोग्राम यूरेनियम को 20% तक अफजूदा किया जा चुका है। माहिरीन का कहना है कि यूरेनियम की इतनी बड़ी तादाद सिर्फ जौहरी हथियार बनाने वाले ममालिक में ही अफजूदा की गई है। 2016 में ईरान और आलमी ताकतों, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, चीन और रूस के अलावा जर्मनी भी शामिल था, के दरमियान मुआहदा तय पाया था, जिसमें ईरान ने अपनी यूरेनियम अफजूदगी और जखीरा अंदोजी पर पाबंदियां कबूल करने, मुतअद्दिद जौहरी मकामात पर तनसीबात को बंद करने या उनमें तरमीम करने और बैनुल अक़वामी जौहरी मुआनाकारों को तनसीबात के दौरों की इजाजत देने पर इत्तेफाक किया था। इसके बदले में ईरान पर से कई बैनुल अक़वामी मालियाती पाबंदियां हटा दी गई थी। P5+1 का ख्याल था कि यह मुआहदा ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोक देगा। ईरान को उम्मीद थी कि पाबंदियों के खात्मे से इसकी मुश्किलात की शिकार मईशत को बड़े पैमाने पर फरोग मिलेगा। लेकिन इस मुआहदे की आड़ में, बल्कि ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि इस मुआहदे से फायदा उठाते हुए ईरान ने ना सिर्फ इसराइल और अमेरिका, बल्कि पूरी आलमी बिरादरी को उल्लू बनाए रखा और साथ ही जौहरी ताकत बनने की दौड़ में मसरूफ रहा। और जैसे ही सलाहियत हासिल हुई, फिर ना सिर्फ इसराइल बल्कि अमेरिका को भी आंखें दिखाना शुरू कर दी। यही वजह है कि आजकल ऑस्ट्रियन दारुल हुकूमत वियना में होने वाले मुज़ाकरात में ईरानी हुक्काम का रवैया इंतहाई जारहाना और इंतहा पसंदाना है, और वो किसी भी किस्म की लचक का मुजाहरा करने के लिए तैयार दिखाई नहीं देते। और लगता यही है कि मुज़ाकरात का दौर नाकामी से दो चार होगा। प्यारे साथियों, आज जब ईरान के एटमी प्लांट से सिर्फ 20 किलोमीटर यानी 12 मील दूर जब धमाके की आवाज सुनाई दी, तो पूरे मुल्क में खलबली मच गई। अफवाहें जोर पकड़ने लगी और क्या साराइयां शुरू हो गई। ऐनी शाहिदीन का कहना था कि बदरूद के रिहायशियों ने शोर सुना और एक रोशनी देखी, जिससे लगता था कि शहर के आसमानों में कोई चीज अभी उड़ाई गई है। ये वाकया ऐन उस वक्त पेश आया जब ईरान के वियना में आलमी ताकतों से होने वाले मुज़ाकरात तकरीबन नाकाम हो गए और फौरी तौर पर ईरानी फौज के तर्जुमान जनरल अमीर तिरखानी सरकारी टीवी पर आए और कौम को तसल्ली दी कि इसराइली हमले की अफवाहें महज क्यास आराइयां हैं, जिनका हकीकत से दूर दूर तक का कोई ताल्लुक नहीं है। दोस्तों, धमाके के बाद इसराइली हमले की अफवाहों ने इसलिए भी जोर पकड़ा कि सिर्फ 2 रोज पहले यानी 4 दिसंबर को ही खोजी टीवी आपको ये भी बता चुका है कि कैसे इसराइल पहले ईरानी जौहरी तनसीबात पर हमले कर चुका है और इन्हें नेस्तो नाबूद करने की नापाक कोशिश कर चुका है, जिसमें इसे ईरानी जौहरी प्लांट पर काम करने वाले साइंसदानों की भी मुकम्मल हिमायत और मदद हासिल थी।
اسرائیل کی جاری کی گئی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ایرانی ایٹمی پلانٹ پر کیے جانے والے حملوں کے لیے اسرائیل نے 10 اعلیٰ ایرانی سائنسدانوں کو بھرتی کیا تھا اور زیر زمین موجود A1000 سینٹریفیوجز تیار کرنے والے ہال کو بھی تباہ کرنے پر راضی کیا۔ اس تنصیب کو ایران کی محفوظ ترین جوہری تنصیب سمجھا جاتا ہے۔ اس حملے میں استعمال ہونے والا دھماکہ خیز مواد ایک ڈرون کی مدد سے خاموشی سے کمپاؤنڈ میں گرایا گیا تھا، جسے اسرائیل کے پے رول پر کام کرنے والے سائنسدانوں نے خود وصول کر لیا، جبکہ باقی سامان کھانے کی گاڑی میں خوراک کے ڈبوں میں ڈال کر پہنچایا گیا تھا۔ حملے نے اس جوہری تنصیب کے سینٹریفیوجز میں سے 90% کو تباہ کر دیا تھا، جس کے باعث اس پلانٹ میں بم کی تیاری کو تقریباً 9 ماہ تک بندش کا سامنا کرنا پڑا۔ رپورٹ میں ایران میں 11 ماہ کے دوران کی جانے والی موساد کی 3 کارروائیوں کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں۔ پہلی 2 کارروائیوں میں نیتنز میں موجود تنصیب کو جولائی 2020 اور اپریل 2021 میں دھماکہ خیز مواد سے نشانہ بنایا گیا تھا، جبکہ تیسری کارروائی رواں سال جون میں کی گئی تھی، جب تہران سے 30 میل شمال مغرب میں موجود کرج شہر کے قریب ایران کی سینٹریفیوج بنانے والی کمپنی کو کوارڈ کاپٹر کے حملے کا نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی ایجنٹوں نے ایک موٹر بائیک کے وزن جتنا کوارڈ کاپٹر ایران میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے پہنچایا، جہاں اس کو جوڑ کر جون میں کرج میں ہونے والے حملوں میں استعمال کیا گیا۔ ان حملوں کی منصوبہ بندی 8 ماہ کی مدت میں مکمل کی گئی، جس میں 1000 کے قریب ٹیکنیشین شریک تھے، جبکہ ایران میں موجود ایجنٹس ان کے علاوہ تھے۔ ایرانی تنصیبات میں کی جانے والی یہ کارروائی موساد نے انفرادی طور پر کی تھی اور اسرائیلی انٹیلیجنس کے حلقوں میں اس کو بلو اینڈ وائٹ آپریشن کہا جاتا تھا۔ دوستو، اسرائیل نے صاف صاف ان حملوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی، لیکن اسرائیل کا سرکاری ریڈیو انٹیلیجنس ذرائع کے حوالے سے یہ خبر دے چکا ہے کہ یہ کارروائیاں موساد کے سائبر آپریشنز کا حصہ تھیں، اور اس کارروائی کے بعد ایرانی حکام نے بھی تل ابیب پر نہ صرف الزام لگایا تھا بلکہ اسے ہی مورود الزام ٹھہرایا تھا۔ ناظرین، یہ تھا وہ بیک گراؤنڈ جس کی وجہ سے اسرائیلی حملے کی افواہیں تیزی سے پھیلتی گئیں اور عوام بھی انہیں پھیلانے میں شریک ہونے کے ساتھ ساتھ خوف زدہ ہوتے رہے۔ ایسے میں ایرانی فوج کے ترجمان ٹی وی پر آئے اور تسلی دیتے ہوئے بتایا کہ تشویش کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ 1 گھنٹہ پہلے دفاعی میزائل سسٹم کا تجربہ کیا گیا تھا تاکہ اندازہ لگایا جا سکے کہ وہ کس قدر تیاری کی حالت میں ہے۔ عوام کے لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ دوستو، یہاں ہم آپ کو ایک اور بات بتائیں کہ ایران کے نیتنز پلانٹ میں یورینیم کی افزودگی تقریباً مکمل طور پر زیر زمین ہے، جو کنکریٹ سے مکمل طور پر ڈھکا ہوا ہے۔ ادھر ایران نے یہ دھماکہ کیا، ادھر واشنگٹن کے کان کھڑے ہو گئے۔ امریکہ نے ایران کو وارننگ دی ہے کہ وہ آدھا تیتر آدھا بٹیر والی پالیسی چھوڑ دے اور صاف صاف بتائے کہ وہ جوہری معاہدے کو بحال کرنے کے لیے سنجیدہ ہے یا نہیں۔ امریکہ نے وارننگ دی ہے کہ ایران کو اپنے جوہری پروگرام پر بین الاقوامی مذاکرات کو سست رفتاری سے چلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ ساتھ ساتھ ایران کی جوہری سرگرمیاں بھی تیز ہو رہی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے بریفنگ میں بتایا کہ عالمی طاقتوں کے ساتھ مذاکرات تعطل کا شکار ہیں کیونکہ ایران سنجیدہ نظر نہیں آ رہا۔ امریکی انتظامیہ کے ایک سینئر اہلکار نے آسٹریا سے واپسی کے بعد بات کرتے ہوئے کہا کہ ایران نے 2015 کے معاہدے کے لیے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ہم ایسی صورتحال کو قبول نہیں کر سکتے جس میں ایران اپنے جوہری پروگرام کو تیز کرے اور اپنی جوہری سفارتکاری کو سست کر دے۔ جوہری مذاکرات کا 7واں دور ویانا میں 5 دن جاری رہنے کے بعد جمعے کو ختم ہوا۔ وفود اپنے قومی دارالحکومتوں کو واپس لوٹ گئے اور توقع ہے کہ وہ اگلے ہفتے آسٹریا دوبارہ جائیں گے۔ ایران نے عالمی طاقتوں کے ساتھ اپنے 2015 کے جوہری معاہدے کو بحال کرنے کے لیے حالیہ بات چیت میں ان تمام سمجھوتوں کو نہ صرف ترک کیا بلکہ رواں ہفتے امریکہ ایران بالواسطہ مذاکرات کے دوران مزید اقدامات کا مطالبہ کیا۔ ناظرین گرامی، ایران کی جانب سے ایٹمی دھماکے سے پہلے بطور ٹیسٹ کیے جانے والے اس دھماکے کے بعد ایرانی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملوں کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ اسرائیلی حکومت ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف ممکنہ حملے کی تیاری کے لیے $1.5 ارب امریکی مختص کر چکی ہے۔ اب $1 ملین سوال یہ ہے کہ کیا اس سال واقعی ایران ایٹمی قوت بن سکے گا؟ کیا ایران اب کی بار اسرائیلی حملے سے نمٹنے کے لیے تیار ہے؟ اور اگر اسرائیل نے جارحیت کی تو پاسداران انقلاب کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ کیا شام کے بعد عالمی طاقتوں کا اگلا میدان جنگ ایران کی سرزمین بننے والی ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اسرائیل کی جانب سے شروع ہونے والی جارحیت کسی نئی عالمی جنگ کا نقطہ آغاز بن جائے؟ لیکن دوستو، ایک اور عام سوال یہ بھی ہے
کہ ایران کے جوہری طاقت بننے کے اعلان کے بعد اگر ایٹمی ہتھیاروں کے حصول کی دوڑ شروع ہو گئی تو بات بہت دور تک جائے گی۔ اس تمام صورتحال میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔